گوجرانوالہ سے ڈاکٹر مرزا ایم بی قمر کے مطابق سب انسپکٹر محمد عبداللہ کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ پیٹرول پمپ شاہین آباد سے 15 سے 16 من منشیات برآمد۔ ملزمان کے قبضے سے 25 توڑے منشیات اور اسلحہ برآمد کیا گیا۔ سٹی پولیس آفیسر محمد ایاز سلیم نے ضلع بھر میں منشیات فروشوں کے خلاف سخت کارروائی کے احکامات جاری کر رکھے تھے، جن کے پیش نظر ایس ایچ او خرم گل سب انسپکٹر محمد عبداللہ نے اپنی ٹیم کے ہمراہ شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے نہ صرف منشیات برآمد کی بلکہ ملزمان کو بھی گرفتار کر لیا۔ سیاسی سماجی تنظیموں کی جانب سے پولیس کی شاندار کارکردگی پر انہیں خراج تحسین پیش کیا گیا۔